बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे बहन भाइयों, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करता हूँ कि मेरे तमाम बहन भाई खैरियत से होंगे और अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला मेरे तमाम बहन भाइयों को अपने हिफ्ज़ व ईमान में रखे। अल्लाह ताला की रहमत करम और फज़ल से आज की अपनी छोटी सी वीडियो का करते हैं आगाज़। आप सबको कहते हैं खुशामदीद। आज की वीडियो कुछ इस तरह की है कि मैं अभी आया हूँ था कोर्ट में, जो हमारे मुतल्लका अदालतें हैं। आज मेरी एक हेयरिंग थी, तो अभी गया था उधर अदालत में पेश हुआ, इंतजार में रख दिया केस को। दूसरी पार्टी ने भी आना, तो उनकी भी जैसा बात सुनेंगे। हमने तो अपनी पेशी उससे भी पेशी से पहले हमने बता दिया था अपनी जो हमारी बात है। तो दूसरी जो साइड है, हमारे जो मुखालफ रेंज हैं वो नहीं अदालत में पेश हो रहे हैं। उसी सिलसिले में तकरीबन अभी 11 का टाइम हो गया, अभी तक नहीं हुआ है। हर पेशी पर वो इसी तरह ही करते हैं, यानी कि ना इस केस को थोड़ा सा लंबा करने की कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि जज साहब को जब वो सारी बात बताएंगे तो फिर वो सच झूठ जो है ना वो सामने आ जाएगा। इसी तरह ना वो कहते हैं कि ये थोड़ा सा लंबा होता रहे केस, और हमें जो ना टाइम मिलता रहे, और जो हमने मुकम्मल की ज़मीन पर कब्जा किया हुआ है वो हमारा बरकरार रहे हुए। लेकिन कब तक, वो एक मिसाल है ना कि बकरे की माँ कब तक कायम आएगी। तो इंशाल्लाह एक ना एक दिन तो इस पुल के नीचे से उनको गुजरना पड़ेगा। बाकी इंतज़ार मैंने भी बहुत किया है, अल्लाह ताला की दात पर मेरा भरोसा भी बहुत है। ये भी मैं अदालत से होकर वापसी घर में पहुँचे हूँ, तकरीबन टाइम जो है 2-2:30 का हो रहा है। तो बच्चों को स्कूल से लिया और उसके बाद फिर वापस घर में आ गया हूँ। आज भी अदालत में कुछ नहीं बना। उनके जो मेरे मुखालिफ थे, अपना वो वकील भी नहीं था, बल्कि उनका क्लर्क ही गया उधर जज साहब से। उन्होंने इस्तदा किया कि हमें पेशी दे दें, अभी हमारी तैयारी नहीं है। बस ये उनके ना बहाने होते हैं। बस जज साहब भी काफ़ी उनको डांट रहे थे कि यार आप करो इस पर बहस आकर, लेकिन वो बस किसी न किसी बहाने से हर दफ़ा कुछ ना बहाना लगाकर पेशी ले जाते हैं। जज साहब भी मजबूर होते हैं, फिर उनको भी पता है कि जब तक दोनों फ़रीकों की मैं बात नहीं सुनूँगा तब तक वो फ़ैसला नहीं इस चीज़ का वो कर सकते। आज मैं थोड़ा-सा अपना इस कहानी का, ये जो मामलात मेरे चले हुए हैं, इनके बारे में अपने तमाम बहन-भाइयों को बताना भी चाहता हूँ, क्योंकि अक्सर मुझे मेरे बहन-भाई जो पुराने हैं उनको तो पता है मेरी ये जो मामलात मेरे चले हुए हैं। और कुछ जो है ना वो नए आए हैं, तो उनको अभी नहीं तकरीबन सारी बात का पता। तो फिर मुझे वो अक्सर कमेंट्स करते रहते हैं कि मुज़म्मिल भाई आप एक अच्छे इंसान हैं और काफ़ी समझदार हैं, तो फिर भी आप इन मामलात में क्यों पड़े हुए हैं? रफ़ा-दफ़ा करें इन मामलात को, टेंशन फ्री होकर अपनी ज़िंदगी जिएँ, क्यों इन मामलात में पड़े हुए हैं? अच्छा, ये जो कमेंट्स होते हैं ना, ये हमारे चैनलों के लिए एक आज़ाद होते हैं। बहुत कुछ अगर बंदा समझना चाहे और सीखना चाहे ना, तो बंदा इन कमेंट्स से बंदा समझ भी सकता है और सीख भी सकता है। तो मेरी भी कोशिश होती है कि जब आपके कमेंट्स आएँ तो उन पर अमल भी करूँ और उनको समझने की भी कोशिश करूँ। तो इसीलिए फिर मैंने मुनासिब समझा कि जो मेरे बहन-भाई मुझसे ये सवाल करते हैं कि आप इन मामलात में क्यों पड़े हुए हैं, थोड़ा-सा ना मैं अपना इस कहानी का, इन मामलात का बैकग्राउंड उनको बता दूँ। अच्छा, मेरे साथ ये मामलात उस वक़्त शुरू हुए हैं जब मैं आर्मी से रिटायर होकर आया था ना 2017 में। तो उधर से मुझे कुछ पैसे मिले थे। जैसे वो मिलते हैं हर, जब वो कोई सरकारी मुलाज़िम रिटायर होकर आता है तो उसको वो पेंशन के साथ ना वो उसको कुछ पैसे देते हैं कि वो एक्स्ट्रा। तो मुझे भी मिले थे। उन पैसों से कुछ पैसों से तो मैंने अपना घर बना लिया था। बहरहाल कुछ उसमें से ना फिर बच गए थे मेरे पास, तो वो मैंने सोचा कि इसकी ना वो ज़मीन ले लेते हैं। क्योंकि मेरी जो ज़मीन थी पहले हमारी, उसके साथ ही ना हमारे एक चाचू थे, वो ज़मीन बेच रहे थे, तकरीबन 1.5 एकड़ उनकी थी। तो उन्होंने वो बेच रहे थे, तो मैंने सोचा चले पैसे हैं मेरे पास, तो मैं ये इन पैसों से ना ये ज़मीन खरीद लेता हूँ। तो ख़ैर मैंने वो ज़मीन खरीद ली। खरीदने के बाद जो जिसके साथ अभी मेरा ये मसला बना हुआ है, उस भाई ने मेरी ज़मीन पर कब्ज़ा कर, हालाँकि वो इंतकाल वग़ैरह जैसे वो कागज़ी कार्रवाई होती है, वो सारे मेरे नाम है सारा कुछ। उसके घर के बिल्कुल साथ वो लगती थी। रातों-रात उन्होंने उधर कब्ज़ा कर लिया और उन्होंने एक स्टाम्प सा बना लिया, वसीयतनामा टाइप सा, कि ये हमें वो वसीयत हो गई है ये ज़मीन। और उस स्टाम्प को लेकर वो अदालत में चले गए। उधर से उन्होंने उस स्टाम्प की बेस पर ना एक स्टे ऑर्डर अपना जारी करवा लिया कि जब तक हमारा ये जो चल रहा है ना स्टाम्प, उस वक़्त तक हमारी रकबे में कोई भी मुदाखलत ना करे। तो अदालतें ख़ैर ये हैं कि स्टे दे देती हैं टेम्परेरी आर्ज़ी तौर पर, कि आपस में लड़ाई झगड़ा ना हो इनका। तो उन्होंने वो अदालत ने स्टे जारी कर दिया। ख़ैर जब मुझे पता चला कोई नोटिस वग़ैरह मिले मुझे उनकी तरफ से, पर फसल वग़ैरह नहीं आप बेच सकते क्योंकि उनका वो उस जगह पर स्टे चल रहा है। तो मैं फिर गया कोर्ट में। सबसे पहले तो इधर मैंने मामू जुए से बात की, अपने जो गाँव के हमारे बड़े बुज़ुर्ग थे उनसे बातचीत मैंने की कि मेरे साथ ये प्रॉब्लम बना है, तो काइंडली थोड़ी-सी मेरी आप हेल्प करें। तो सारी बरादरी जो हमारी गाँव की थी, उन्होंने उसके घर गए। वो भी मेरा चाचा का ही बेटा है जिसने मेरे साथ ये तनाज़ा बनाया हुआ है। उसके घर गए, उसको समझाया-बुझाया कि यार आप बाज़ आ जाओ, क्यों उसने यार पैसे भरे हुए हैं, कोई नजायज़ नहीं उसने की। चलें, अगर उसने ये आपके घर के साथ लगती है, अगर आप इसको रखना चाहते हैं,
تو مزمل نے جو پیسے بھرے ہیں آپ مزمل کو یہ پیسے واپس کر دیں، وہ زمین آپ رکھ لیں۔ لیکن وہ اس نے نا وہ پورے گاؤں والے جتنے بھی میرے بڑے بزرگ بلکہ میں بھی ان کے ساتھ کیا تھا، اس کی منت معافی سارا کچھ میں نے کیا تھا کہ میرے ساتھ آپ ایسا ظلم مت کریں۔ اس نے خیر کسی کی بھی بات نہیں مانی، اس نے کہا کہ جو آپ سے ہوتا ہے وہ آپ کرتے رہیں، میں نے یہ جو عدالت سے وہ کر لیا نا سارا کچھ، ابھی عدالت ہی ہمارا فیصلہ کرے گی۔ خیر عدالت میں گیا، اس کے بعد اس کی میں نے پیروائی کرنی شروع کر دی جو انہوں نے میرے اوپر وہ کیس کیا تھا۔ تو الحمدللہ وہ 3 سال وہ چلا کیس، اس میں عدالت نے ان کا وہ کیس جو نا ریجیکٹ کر دیا کہ یہ آپ کا غلط ہے وصیت نامہ، یہ بالکل آپ نے بوگس بنایا ہوا ہے، بلکہ عدالت نے FIR کے آرڈر ان کے خلاف کر دیے۔ اینٹی کرپشن جو ہوتی ہے نا اس میں کیونکہ ایک وہ اسٹامپ فروش بھی ملوث تھا، تو انہوں نے پھر جو سول تھانے ہوتے ہیں ان کو ریفر نہیں یہ کیس کیا تھا، یہ انہوں نے کر دیا تھا اینٹی کرپشن کو۔ تو اینٹی کرپشن جو ہوتی ہے وہ ہمارے ادھر لیا میں نہیں ہے، وہ ڈی جی خان ریجن میں ہی بیٹھتے ہیں، تو ادھر پھر کیس چلا گیا۔ ادھر میں نے جا کر وہ انکوائریاں وغیرہ بھگتی، سارا کچھ وہ بھگتنے کے بعد FIR ان پر ہوئی، FIR میں پھر وہ اریسٹ ہو گئے، تقریباً 3 ماہ پھر وہ جیل میں رہے۔ اس دوران میں پھر بھی کوششیں کرتا رہا ہوں کہ یار کسی طریقے سے یہ معاملات میرے حل ہو جائیں، کیونکہ وہ بھی میرے پرائے تو نہیں تھے، ہے تو اپنے ہی تھے۔ تو فل میری جو نا وہ کوشش ہوتی تھی، بیچ بیچ میں بندے میں ڈالتا رہتا تھا، میں مجوید کو کہتا رہتا تھا، اور بھی جیسے بھی مجھے کوئی موقع وغیرہ ملتا تھا میں لوگوں سے کہتا رہتا تھا کہ یہ یار ان کو تھوڑا سمجھا بجھا دیں میری طرف سے۔ لیکن انہوں نے بھی ضد اس چیز کی انا بنا لی کہ ہم نے بھی یہ جو ہے نا اس کا نقصان کر کے ہی چھوڑنا ہے۔ نقصان میرا پہلے بھی وہ کرتے رہتے تھے، کبھی پانی کی باری سے وہ لڑ پڑے میرے ساتھ، کبھی میرا چارہ کاٹ کر وہ لے جاتے تھے، کبھی میری فصل وہ خراب کر جاتے تھے، کیونکہ میرا رقبہ بھی ان کے گھر کے ساتھ ہی ہے، وہ ڈیرے پر بیٹھے ہوئے ہیں، میں جو اپنا گاؤں میں چک میں بیٹھا ہوا ہوں۔ تو پھر وہ میں جب ادھر جاتا تھا تو کوئی نہ کوئی نقصان میرے درختوں کا انہوں نے کیا ہوتا تھا، یا فصل کا کر دیتے تھے، یا پھر میرے پیٹر انجن ادھر لگے ہوئے ہیں ان کا کوئی نقصان وغیرہ وہ کرتے رہتے تھے۔ میں اگنور کر دیتا تھا کہ چلے کوئی نہیں یار معاملات زیادہ گڑبڑ نہ ہوں، چھوٹا موٹا کر جاتے ہیں تو کوئی نہیں، خیر اپنے ہی ہے نا، یہ کون سا پرائے ہیں۔ لیکن ان کو یہ اتنا وہ سوچ نہیں آئی، ان کے بس نا وہ ایک جیسے اندر کے بندے کے اندر ایک حسد ہوتا ہے نا کہ یار ہم 4 بھائی ہیں تو ہم کچھ بھی نہیں بنا سکے، اور یہ اکیلا ہو کر اس نے آرمی سے یہ سارا کچھ مل بھی کیا ہے، پھر اس نے یہ سارا کچھ بنا بھی لیا ہے، تو یہ ہم سے تھوڑا سا آگے کیوں جا رہا ہے۔ جیسے وہ سوچ ہوتی ہے نا بندے کی، خاص کر جٹوں میں اس طرح کی سوچ اکثر ہوتی ہے کہ یہ ہم سے آگے نہ نکل جائے۔ تو ان کے بھی ذہن میں یہ سارا کچھ چل رہا تھا، تو انہوں نے پھر یہ میرے ساتھ مسئلے مسائل بنانے شروع کر دیے۔ خیر جب یہ اریسٹ ہوئے تو یہ تو جیل میں تھے، تو پھر ان کی جو پیچھے ان کی وائف تھی یا جو ان کی بہنیں تھیں، وہ میری بھی بہنیں ہی تھیں، وہ ہمارے گھر ادھر چل کر آ گئیں کہ ہمیں آپ معاف کریں، ہمیں معافی دے دیں، غلطی ہو گئی ہے ہمارے بندوں سے، تو کائنڈلی آپ نے ان کو چھڑوا لائیں۔ تو خدا خوفی تھی میرے اندر، میں نے یہی سوچا کہ ابھی یہ بیچاریاں ان کا تو قصور کوئی نہیں ہے پیچھے، کیونکہ وہ تو سارے جیل میں چلے گئے تھے، مرد کوئی بھی نہیں تھا ان کے گھر میں، تو احساس مجھے بھی بہت تھا ان کا۔ تو میں خیر گیا ہوں، تو میں نے ان سے ادھر جیل میں بات چیت کی، ادھر وہ مان گئے، انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے مزمل بھائی آپ ہمیں چھڑائیں تو ہم آپ کی زمین جو ہے نا وہ چھوڑ دیتے ہیں، ہمارا آپ کے ساتھ کوئی تنازع نہیں، کوئی کسی قسم کا پچھلی جو ہو گئی ہے ان کی آپ سے ہم معذرت کرتے ہیں۔ میں بھی بڑا خوش ہو گیا، میں نے کہا چلیں یار ان معاملات سے میری بھی جان چھوٹ جائے گی۔ خیر ان کی میں نے ضمانتیں وغیرہ کروائیں، وہ جیسے وہ کرتے ہیں کاغذی کارروائی جو قانونی کارروائی ہوتی ہے وہ ساری کروائی، ضمانتیں ہوئیں۔ وہ جب باہر آئے ہیں تو پھر ان کی پھر ٹون بدل گئی، انہوں نے کہا کہ کون سی صلح اور کون سا راضی نامہ، ہم تو آپ سے نہیں کرتے، نہ ہم آپ کی زمین چھوڑیں گے، عدالتوں میں ہی ہم چلیں گے۔ تو بڑا پریشانی میرے لیے پھر بنی، میں نے کہا یار یہ میرے ساتھ کر کیا رہے ہیں، کیا کروں ابھی ان کے ساتھ، اللہ تعالیٰ ان کو ہدایت دے، میں تو تھک گیا ہوں ان کو سمجھا کر، یہ تو کسی بات پر آ ہی نہیں رہے۔ لڑائی جھگڑا میں نہیں ان کے ساتھ کر سکتا، زمین وہ جو ہے ان کے قبضے میں، وہ اس میں فصلیں بیچتے ہیں، اٹھاتے ہیں، سارا کچھ وہ کرتے ہیں، لڑائی جھگڑا تو میں ان کے ساتھ کر نہیں سکتا، تو قانونی کارروائی میں ان کے ساتھ کر سکتا ہوں۔ تو یہ سارا کچھ ہی میں نے کیا ہے ان کے ساتھ۔ تو ابھی بھی وہ بس نا وہ عدالتوں میں ہی چلے ہوئے ہیں، یعنی کہ عدالتوں کا کام جیسے آپ کو پتہ ہے کہ پاکستان میں تھوڑا سا سست روی سے چلتا ہے، اتنا وہ اسپیڈلی یا تیزی سے نہیں وہ کام کرتے، تو تھوڑا سا عدالتوں کی وہ سپورٹ لے لیتے ہیں کہ کبھی کوئی اسٹے لے لیا، کبھی کچھ کوئی درخواست دے دی، کبھی کچھ کر دیا، کبھی کچھ، کہ یہ ہمیں ٹائم ملتا رہے اور یہ زمین پر ہمارا قبضہ جو ہے نا یہ اس طرح چلتا رہے۔ لیکن اس طرح تو خیر نہیں ہوتا، ابھی خدا نخواستہ اتنی بھی اندھیر نگری نہیں ہے، وہ کب تک میری زمین پر اس طرح وہ قبضہ رکھیں گے، آخر ایک نہ ایک دن تو انشاءاللہ اس کا حل نکلے گا ہی نا۔ مجھے اپنے اللہ تعالیٰ پر پورا بھروسہ ہے، انشاءاللہ جتنی میری اسٹرگل ہے، جتنی میں نے محنت کی ہے، جتنا یعنی کہ میں خجل خراب ہوا ہوں اس معاملات میں، تو اوپر میرا مالک بیٹھا ہوا ہے، انشاءاللہ ایک دن اس نے تو فیصلہ کرنا ہی ہے اس چیز کا۔ نجائز کر رہے ہیں میرے ساتھ، تو
انہوں نے دنیا پر بھی دینا ہے اور آخرت میں بھی وہ اس چیز کا حساب دیں گے. تو باقی اللہ تعالیٰ خیر کرے. یہ تھے میرے معاملات. تو چھوٹی سی میں نے سمجھا کہ ویڈیو بنا کر اپنے بہن بھائیوں سے شیئر کر دوں. دیکھتے ہیں جی آگے جو بھی صورتحال ہوگی وقتاً فوقتاً میں اپنے بہن بھائیوں سے شیئر کرتا رہوں گا. تو آپ بھی سب بہن بھائی میرے لیے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ میری یہ جو الجھنیں وغیرہ بنی ہوئی ہیں اللہ تعالیٰ مجھ کو ان سے نجات دے. تو خیر خیر سے جناب یہ معاملات میرے بھی حل ہو جائیں. کیونکہ یہ جو زمینوں کے مسئلے مسائل بن جاتے ہیں خدا نخواستہ یہ قتل و غارت پر بھی پہنچ جاتے ہیں. تو میری تو بہرحال پوری کوشش ہے کہ اللہ تعالیٰ خیر کرے اس نوبت تک کبھی بھی یہ کام نہ جائے. خدا خیر کرے گا جی انشاءاللہ معافی دے اس برے وقت سے.